जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खबरदार रहिए, होशियार रहिए। अब अगर आपने दूसरी शादी पहली बेगम से इजाजत लिए बगैर की तो ना सिर्फ आप गिरफ्तार हो सकते हैं, जुर्माना हो सकता है, बल्कि अब सुप्रीम कोर्ट का हुक्मनामा आया है कि ऐसी सूरत में जब आप पहली बीवी को नहीं बताते और दूसरी शादी कर लेते हैं तो पहली बीवी यानी जो पहली आपकी बेगम है वो ये शादी खत्म कर सकती है, ऑटोमेटिक तलाक ले सकती है या ऑटोमेटिक आपका रिश्ता खत्म हो जाएगा। लिहाजा होशियार रहिए और खबरदार रहिए। शादी करनी है तो अगर आपने पहली कर रखी है तो उसी पर गुजारा करें, और अगर आपने दूसरी करनी है तो पहली बीवी को एतमाद में लेकर करें। गिरफ्तारी से बचेंगे, जुर्माने से बचेंगे और ऑटोमेटिक पहली शादी खत्म भी हो जाएगी। इस पर मजीद बात करते हैं और इस पर भी बात करनी है कि बिजली सार्फिन से कैपेसिटी पेमेंट की मद में 9 खरब 80 अरब वसूल किए गए। ये कौमी असम्बली में तफसीलात पेश की गई हैं कि बिजली जो हम गरीब लोग जो बिजली इस्तेमाल करते हैं और जो बिल भी देते हैं उनसे 9 खरब 80 अरब वसूल किए गए। और इसी तरह आईपीपीज अलग हैं, कोयले से चलने वाली जो आईपीपीज हैं निजी बिजली घर हैं वो अलग हैं, गैस से चलने वाले जो आईपीपीज हैं वो अलग हैं, और पन बिजली पानी से जो आईपीपीज हैं निजी बिजली घर हैं वो अलग हैं। लेकिन जहां एक तरफ 9 खरब 80 अरब हमसे लेकर कैपेसिटी चार्जेस में शर्मनाक जो मुआहदे किए गए थे निजी बिजली घरों से, जो अगर ना होते तो ये खरबों रुपए, खरबों से भी ऊपर के रुपए हम बचा लेते। एक तरफ जो खरबों रुपए आईपीपीज को दिए जा रहे हैं तो दूसरी तरफ बिजली की जो तकसीमकार कंपनियां हैं या डिस्कोस जो होती हैं, जैसे गुजरांवाला में गैसको, फेस्को, डेस्को, ये जो तकसीमकार कंपनियां बिजली की जो आगे तकसीम करती हैं, इस्लामाबाद में आईएसक्यू, इस्लामाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कारपोरेशन, इनके मुलाजमीन जो हैं वो माहाना 3 करोड़ 42 लाख 98 हजार और 13 यूनिट्स मुफ्त इस्तेमाल कर रहे हैं। गौर फरमाया, एक तरफ कैपेसिटी चार्जेस की लटकती तलवार जो डॉलरों में हम निजी बिजली घरों को दे रहे हैं, और दे इसलिए रहे हैं कि कुछ पाकिस्तान के मुजरमों ने, जिनमें पीपल्स पार्टी भी शामिल थी, परवेज मुशर्रफ दौर के लोग भी कुछ शामिल थे, मुस्लिम लीग नून भी शामिल है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कुछ लोग भी इसमें शामिल हैं। ये मुजरम इन्होंने ऐसे शर्मनाक मुआहदे किए कि हमारा जो बिजली का बिल है वो 14-15 टैक्सों वाला बिल हो गया है। और एक तरफ हम खरबों रुपए दे रहे हैं निजी बिजली घरों को और दूसरी तरफ मुफ्त खांचे चल रहे हैं, मुफ्त बिजली चल रही है, और हुकूमत कह रही है कि हम आपके लिए आंखें बिछाकर बैठे हैं, आपको रिलीफ देना हमारा फर्ज है। झूठी हुकूमत, चल झूठी। इस पर बात करते हैं, लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस मंसूर अली शाह, जमाल मंदोखेल और अतरम मिनल्ला साहब पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच के पास एक केस आया डॉक्टर फरियाल मकसूद और खुर्रम शहजाद दुरानी का। और डॉक्टर फरियाल मकसूद और खुर्रम शहजाद दुरानी मियाँ बीवी थे और इन दोनों में नाचाकी हुई, और डॉक्टर फरियाल मकसूद ने इलेहदगी की दरखास्त दी, और फिर इसी दौरान पता चला कि खुर्रम शहजाद साहब दुरानी साहब ने पहली बेगम से पूछे बिना दूसरी शादी कर ली है। और फिर ये केस लोअर कोर्ट, सेशन कोर्ट, हाई कोर्ट से होता हुआ सुप्रीम कोर्ट में आया, और 3 रुकनी बेंच जैसा बताया मंसूर अली शाह, जमाल मंदोखेल, अतरम मिनल्ला साहब ने केस सुना, 18 सवाती फैसला दिया। और फैसला क्या दिया कि अगर शोहर या खामंद पहली बीवी की इजाजत के बिना दूसरी शादी करे तो पहली बीवी अपने शोहर के साथ शादी का मुआहदा खत्म कर सकती है। अगर शोहर, फिर सुन लीजिए, अगर शोहर पहली बीवी की इजाजत के बिना दूसरी शादी करे तो पहली बीवी अपने शोहर के साथ शादी का मुआहदा खत्म कर सकती है। और यही नहीं बल्कि हक महर, जहेज का सामान, खर्च की अदायगी और बच्चे से मुलाकात, ये सारा कुछ बरकरार रहेगा। मतलब हक महर भी देना पड़ेगा, जहेज का सामान भी वापस आप नहीं ले सकते गालबन, और बच्चे से मुलाकात वो भी आपको करवानी पड़ेगी। अब इस पे मजहब हमारा क्या कहता है, शरीयत क्या कहती है, मैं इस काबिल नहीं हूं, ना मैं इतना मजहब को जानता हूं, इस हवाले से तो मैं बात नहीं करूंगा। और इस हवाले से यकीनन हमारी इस्लामी नजरियाती काउंसिल, हमारे उलमा और बाकी सारों को ये फैसला पढ़ना चाहिए, और सुप्रीम कोर्ट को अगर ये फैसला ठीक है तो ठीक है, अगर इसमें कुछ गड़बड़ है मजहब को देखकर तो फिर सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त देनी चाहिए। और जिस तरह मुबारक सानी केस, कादियानियों वाला केस जो था, उसका जो काबिल एतराज सारा कुछ था वो खत्म हुआ, इस तरह अगर इसमें कुछ काबिल एतराज है तो खत्म होना चाहिए। लेकिन अब अगर आप खबरदार रहें, होशियार रहें, अगर आप शोहर हैं, खामद हैं, मर्द हैं और आपने शादी की हुई है और पहली बीवी के इजाजत के बगैर आपने दूसरी शादी कर ली तो पहली बीवी को यह हक हासिल हो गया है सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक, वो शादी का मुआहदा खत्म कर सकती है। वैसे तो निकाह नामा, अगर आप जितनी भी खवातीन हैं वो निकाह नामा शादी से पहले जरूर पढ़ें, उसमें बहुत सारे ऐसे खाने हैं और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो आपको हक देते हैं
لیکن چونکہ ہمارے ہاں وہ عورت کو پڑھائے نہیں جاتے, بس ہم تو فوکس کرتے ہیں معجل حق مہر تو غیر معجل حق مہر تو بس, اور باقی سب کچھ. حالانکہ وہ اگر آپ پڑھیں تو عورت کو کافی کچھ حقوق اس میں ملتے ہیں. لیکن بہرحال, اور ہم نے یہ ویڈیو کلپ بھی دیکھے تھے اس فیصلہ آنے سے پہلے کہ کئی جگہوں پہ بیچارے خامد وہ پکڑے جا رہے ہیں, ان کو ہتھکڑیاں لگ رہی ہیں, ان کو پولیس لے جا رہی ہے, جنہوں نے اپنی پہلی بیوی سے اجازت کے بنا دوسری شادی کی, اور کئی تو شادی کے منڈپ سے پکڑے گئے اور ہتھکڑیاں لگ رہی ہیں. تو یہ معاملات بھی ہو رہا ہے, تو لہٰذا اب آپ کو ہوشیار رہنا پڑے گا. اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے ہاں عورت کے, مردوں کے حقوق بھی خیر کوئی نہیں, عورتوں کے تو ہیں ہی کوئی نہیں, لیکن اس سارے معاملے کو سمجھنے کے لیے شعور اور آگاہی کی ضرورت ہے, تعلیم و تربیت کی ضرورت ہے, سخت جزا سزا کی ضرورت ہے, معاشرے کے ہر طبقے کو مل کر آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. عورت کا کوئی ایک مسئلہ یہاں نہیں ہے. میں باہر جب جاتا ہوں, یورپ, امریکہ, برطانیہ میں, امریکہ میں تو خیر کبھی نہیں گیا, یورپ اور برطانیہ میں یا باہر ایون گلف ممالک میں جاتا ہوں, تو رات کے 2 بجے بھی عورت اکیلی جا رہی ہوتی, کسی کی ضرورت نہیں ہوتی کہ کوئی اس کی طرف دیکھے. وہاں بھی واقعات ہوتے ہیں, لیکن اگر کوئی وہاں واقعہ ہو جائے تو پھر اس پر حکومت اور ریاست حرکت میں آتی ہے اور اس کو پھر ایسی عبرتناک سزا اور عبرتناک انجام بناتی ہے کہ آئندہ خوف آتا ہے. ہمارے یہاں آپ حالانکہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے, مسلمانوں کا ملک ہے, اور ماشاءاللہ ہمارا ایک اللہ ہے, ایک قرآن ہمارے پاس ہے, اور ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو آخری انسان تک کے نبی ہیں, ہم ان کے ماننے والے ہیں. اور ہم لیکن ہمارے معاشرے میں دیکھیں, عورت اپنی ماں بہن بیٹی کو رات کے, دن کو بھی نہیں بھجوا سکتے, لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ ویسے اکیلا بھجوا کر دیکھ لیں, رات کو اگر کہیں کہ مارکیٹ سے کوئی چیز لے, ہم سوچ بھی نہیں سکتے ایسا. تو بہرحال بات ہو رہی تھی کہ ہوشیار رہیں, اگر آپ دوسری شادی کا ارادہ رکھتے ہیں تو گرفتاری بھی, جرمانہ بھی, اور پہلی بیوی کو آٹومیٹک حق مل گیا کہ آپ سے علیحدہ ہونے کا. تو یہ نہ ہو کہ دوسرا بسے نہ بسے پہلا اجڑ جائے. تو مہربانی کر کے ذرا فوکس کریں خود پر. واپس آتے ہیں اپنے بجلی والے معاملے پر کہ قومی اسمبلی میں تفصیلات پیش کی گئی ہیں کہ بجلی صارفین سے کیپیسٹی پیمنٹ کی مد میں 9 خرب 80 ارب وصول کیے گئے. آئی پی پیز نے جولائی 2023 سے جون 2024 تک کیپیسٹی پیمنٹس کی مد میں 9 خرب 79 ارب 29 کروڑ وصول کیے. مطلب وہی 9 خرب 80 ارب کے قریب انہوں نے وصول کیے. کیپیسٹی پیمنٹس وہ ہوتی ہے نجی بجلی گھروں کو جو شرمناک معاہدے کیے ہماری حکومتوں نے کہ اگر وہ بجلی دیں تو پھر بھی ان کو پیمنٹ ملے گی. اگر ایک نے ہمیں 10 واٹ بجلی دینی, ایک نجی بجلی گھر والے نے, اگر وہ 10 واٹ دے تو پھر بھی پوری پیمنٹ, 5 واٹ دے, 5 آدھی دے بجلی جتنا اس کا معاہدہ تو پھر بھی پیمنٹ, اگر وہ بند پڑا رہے تو پھر بھی پیمنٹ کیپیسٹی چارجز دینے پڑیں گے, اگر وہ خراب ہو تو پھر بھی نجی بجلی گھر ہو تو وہ پھر بھی اس کو کیپیسٹی پیمنٹ دینی. مطلب ہم پوری خریدیں یا نہ خریدیں پیمنٹ پوری, وہ پوری بجلی ہمیں دے نہ دے پیمنٹ پوری. اور پھر اگر وہ جو ہے خراب ہو گیا ہے, بند ہو گیا ہے, 1 یونٹ بھی نہ دے تو پھر بھی کیپیسٹی چارجز دینے ہیں, اور ڈالروں میں ساری ادائیگی ہیں. اچھا, تو اس میں یہ جو 9 خرب 80 ارب جو وصول کیے ہیں, ان میں چائنا پاور ہب کمپنی, یونک شندوم انرجی, پورٹ قاسم الیکٹرک پاور, اور پھر آگے سنیے کوئلے سے چلنے والے 8 آئی پی پیز نے 7 خرب 18 ارب وصول کیے. ماشاءاللہ. گیس سے چلنے والی 11 آئی پی پیز نے کیپیسٹی پیمنٹس کی مد میں 72 ارب 63 کروڑ وصول کیے. ماشاءاللہ. پن بجلی سے چلنے والی 11 آئی پی پیز نے 81 ارب 60 کروڑ وصول کیے. دبئی لگی ہوئی, لاٹری لگی ہوئی ہے, اور ہمارا ہم بل نہیں دے سکتے, روتے رہتے ہیں کہ ہم تو 2 پنکھے چلاتے ہیں, 1 لائٹ چلاتے ہیں, اور اتنا بل آ گیا. اور یہی نہیں, ایک طرف یہ نجی بجلی گھر میں لوٹ رہے ہیں, دوسری طرف ہر ماہ 50 ارب کے قریب بجلی چوری ہوتی ہے, وہ بل بھی ہم دیتے ہیں. ایک تو یہ جو نجی بجلی گھر ڈاکے مار رہے ہیں نا, وہ بل بھی ہم دیتے ہیں, جو انہوں نے شرمناک معاہدے کیے اور ہمیں زیادہ پیمنٹ کرنی پڑ رہی ہے ڈالروں میں, وہ بل بھی ہم دیتے ہیں, سارے ہمیں ہی پے کرنا پڑتا ہے. پھر دوسری طرف 50 ارب جو بجلی چوری ہو رہی ہے, وہ بجلی چور تو پیسے نہیں دیتے, ہم دیتے ہیں وہ بھی بل. پھر اس کے علاوہ 530% جو لائن لاسز ہیں ہمارے کھمبوں میں, وہ سارے وہ بھی ہم پے کرتے ہیں. نجی بجلی گھر کے ڈاکے ہم پے کرتے ہیں, بجلی چوری جو ہوتی ہے ہم پے کرتے ہیں, جو لائن لاسز اور نقصانات ہیں معاوضہ کے ہم پے کرتے ہیں. اور پھر خیر سے اوپر کے مفت جو بجلی استعمال کرتے ہیں وزیر اعظم ہاؤس, ایوان صدر, بیوروکریٹس, وزیر اور بلا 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 جتنی بھی حکومت اور ان کی حکومت کے چہتے مفت بجلی استعمال کرتے ہیں, وہ بھی ہم پیمنٹ کرتے ہیں. اور یہاں صورتحال تو یہ ہے کہ اسٹیل مل 8 سال سے بند تھی کراچی کی, اور ایک دن پتا چلا کہ 100 ارب کا بل آ گیا گیس کا, بند اسٹیل مل کا. بعد میں پتا چلا کہ وہ جو ملازمین اس کے جو چند تھے وہ ارد گرد کی ملوں اور فیکٹریوں کو گیس چوری کر کے دے رہے تھے اور پیسے لے رہے تھے. تو اس طرح کے خانچے بھی ہم برداشت کرتے ہیں. اور باقی تو چھوڑیں, جو بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کے ملازمین ہیں, صرف ملازمین, جن میں لاہور, گجرانوالہ, فیصل آباد, اسلام آباد, ملتان, پشاور, حیدرآباد, سکر, کوئٹہ, قبائلی علاقہ جات, اور اس طرح 2-4 اور جو یہ جیسے ہمارے یہاں اسلام آباد الیکٹرک سپلائی کارپوریشن وغیرہ. تو یہ جو کمپنیاں جو بجلی تقسیم کرتی ہیں, ان کے کل ملازمین ہیں 1,88,151.
اور یہ ماہانہ مفت بجلی استعمال کر رہے ہیں. 3